لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. پچھلے درس میں ہم نے غزوہ تبوک کے اسباب اور اس کے جو ریزنز ہیں اس کو ڈسکس کیا تھا, اور اس ضمن میں اب ایک اور بڑا چیلنج مسلمانوں کے سامنے پیدا ہوا, وہ یہ کہ جو مسلمانوں میں منافق ملے ہوئے تھے, اب منافقوں نے ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھا ہونا شروع کیا اور اس کو بڑی رازداری سے انہوں نے رکھا تاکہ اندر ہی اندر مسلمانوں کی جڑیں بھی کاٹ دیں اور مسلمانوں کو خبر بھی نہ ہو, اور پھر وقت آنے پر باہر نکلیں جب مسلمان کمزور ہو گئے ہوں اور پھر بالکل ختم کر دیں ان کو. تو اس ضمن میں جو واقعہ علماء نقل کرتے ہیں جو اس زمانے کا ہے, وہ یہ ہے کہ ایک آدمی رہا کرتا تھا مدینہ میں جو عیسائی تھا, اس کا نام تھا ابو عامر اور یہ راہب آدمی تھا. تو اس نے کیا کیا کہ پہلے تو یہ مدینہ منورہ میں بڑا عرصے تک رہتا رہا, اور جب دیکھا کہ مسلمان تو ترقی یافتہ ہوتے چلے جا رہے ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین اسلام جو سارے عرب تک پھیلا رہے ہیں, تو اب وہ اندر ہی اندر جو ہے کڑتا رہا آخر مدینہ چھوڑ کر وہ قیصر روم کے پاس چلا گیا اور اس سے جا کر اس نے اسلام کو مٹانے کے لیے مدد کی, درخواست کی. تو قیصر روم نے اس کو بالکل پختہ وعدہ کیا کہ ہاں ہم تمہاری مدد کریں گے, ہم تمہاری پشت پناہی کریں گے, تم جو چاہے اس عمل میں اقدام کرو. انہوں نے بڑے اس کو عزت و احترام کے ساتھ ٹھہرایا. تو ابو عامر راہب نے قیصر کی یقین دہانی کے بعد مدینہ میں جو اپنے منافق دوست تھے ان کو خط لکھا کہ دیکھو میں بہت جلد قیصر کا ایک لشکر لے کر مدینہ پر حملہ آور ہوں گا اور مدینہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا, لیکن تم ایسا کرو اتنے دنوں میں کہ مدینہ میں جڑ ان کی اندر ہی اندر کاٹو. اس کے لیے کرو کیا کہ تم ایک مرکز بناؤ اور باہر سے تو وہ مرکز ایسا ہو جیسے کہ اسلام کی خدمت کر رہا ہو, لیکن اندر تم اسلام کے خلاف سازشیں کرو اور جو لوگ مسلمان ہو گئے ہیں ان کے دلوں میں شکوک و شبہات ڈالو اور ان کے ایمان کو کمزور کرو, اور کچھ لوگ ڈیفینیٹلی پھر تمہاری طرف آ جائیں گے, پھر کرتے کرتے ان کو اندر سے اتنا کمزور کر دو, پھر جب ہم باہر سے حملہ کریں گے تم اندر سے حملہ کرنا یہ ختم ہو جائیں گے. تو اس نے اس طرح کا ایک مشورہ دیا ان کو, اور پیچھے اس کو قیصر کا ایما پر اس نے یہ یثرب کے منافقوں کو ایک مسجد تعمیر کرنے پر آمادہ کیا, اور یہی وہ مسجد ہے جو بعد میں مسجد زرار بنی. تو بہرحال انہوں نے بڑی رازداری سے منصوبے بنائے. اچھا, یہی وہ زمانہ تھا کہ ایک آدمی ہے جن کا نام تھا فروہ ابن عمر ابن نافرہ, یہ قتل ہو گئے. اچھا, ان کا قتل ہونا جو ہے وہ مسلمانوں پر بڑا بھاری گزرا, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے آپ نے بھی اس چیز کو نظر انداز نہیں کیا, کیونکہ ہوا یہ تھا کہ فروہ بن عمر جو ہے یہ قبیلہ جزام کی ایک شاخ ہوا کرتی تھی, بنو نفاثہ اس کے امیر تھے. عہد نبوت میں قیصر نے ان کو اپنی قوم بنو نافرہ کا حاکم مقرر کیا تھا, تو اس کی وجہ سے یہ بڑے انڈر بیزنٹین انفلوئنس تھے. اس کی قوم بنو نافرہ جو ہے یہ خلیج عقبہ اور یمبا شہر کے درمیان جو علاقہ ہے اس میں رہائش پذیر تھی. تو جب حجاز کے بڑے بڑے شہر مکہ اور مدینہ جو ہے انہیں اللہ عز و جل نے ایمان کی دولت سے سرفراز فرمایا اور اسلام کا پرچم وہاں لہرانے لگا, تو فروہ بن عمر نے بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک عریضہ یعنی کہ خط تحریر کیا, اور اس میں اپنے اسلام لانے کا انہوں نے اعلان کیا, اور ایک سفید خچر بطور نذرانہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ارسال کیا. قیصر کو جب پتہ چلا کہ اس کے مقرر کردہ گورنر نے تو اسلام قبول کر لیا ہے, تو اس نے ابو شمر غسانی کو حکم دیا کہ وہ جائے اور فروہ کو غداری اور خیانت کے ارتکاب کے جرم میں گرفتار کر کے لے آئے. تو ہرقل نے بڑے جتن کیے کہ کسی طرح اس کو اسلام سے پھیر دے اور پھر عیسائی بنا دے, لیکن قیصر کی ان تمام کوششوں کے باوجود فروہ بن عمر نے اسلام ہی پہ رہے اور وہ اسلام سے نہیں پھرے. تو آخر کار تنگ آ کر قیصر نے حکم دیا کہ فروہ کا سر تن سے جدا کر دیا جائے, پھر اسے سولی پر لٹکا دیا جائے. تو شوقی ابو خلیل نے تبوک الغزوۃ العسریٰ میں یہی روایت لکھی ہے, اور پھر اور کتب میں بھی آتی ہے, ضیاء النبی میں بھی اس کو جمع کیا گیا ہے اور کئی سیرت کی کتابوں میں. تو فروہ کی شہادت کا حادثہ کوئی معمولی حادثہ تو تھا نہیں, کہ بھئی قیصر کا ایک گورنر مسلمان ہو گیا اور وہ عرب تھا اور اس کو قیصر نے دوبارہ پھیرنے کی کوشش کی, نہ پھیرنے پہ اسے قتل کروا دیا. تو مسلمانوں پر تو یہ بڑا بھاری تھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو عدل و مساوات کے عالم بردار ہیں,
ان کو انہوں نے بھی اس چیز کو نظر انداز نہیں کیا۔ اچھا، انہی حالات میں پھر جیسے میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ شام کا ایک قافلہ میدہ، سفید آٹا، مسالہ جات اور تیل وغیرہ کا سامان لے کر مدینہ طیبہ آیا، اور یہاں پہ آ کے انہوں نے لوگوں سے کہا کہ او رومی تو بالکل دمشق کے پاس بہت بڑا لشکر جمع کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ تو عرب کے بڑے بڑے قبائل ہیں، لخم ہے اور جزام ہے اور غسان ہے اور عاملہ ہے، اور بڑے بڑے قبائل ہیں، اور رومی لشکر تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر پیش قدمی کرتا ہے تو اسے روکنے والا کوئی نہیں ہوتا۔ تو ان کا جو مقدمت الجیش ہے نا، جو ان کا بالکل فارورڈ ونگ ہے، وہ تو بلقا تک پہنچ گیا ہے۔ انہوں نے وہاں اپنے خیمے نصب کر دیے ہیں، بلکہ ہرقل تو خود جو ہے وہ حمص چلا گیا ہے۔ تو تاریخ الخمیس وغیرہ میں جلد نمبر 2 صفحہ 122 میں اس کی ڈیٹیل یوں ہی آتی ہیں، پھر ضیاء النبی میں بھی آتی ہے اور ام السیر میں بھی آتی ہے، اور جو دیگر سیرت کی کتابیں ہیں ابن ہشام وغیرہ جو ہیں ان میں بھی یہی تفصیلات آتی ہیں۔ بعض مورخین نے یہ لکھا ہے کہ یہ باتیں جو ہیں، یہ جو ان تجارتی قافلے والوں نے کی تھی، یہ تجارتی قافلہ ایک سکیم کے تحت مدینہ بھیجا گیا تھا۔ وہاں پر نہ کوئی اتنی بڑی فوج کا انتظام تھا، نہ اس طرح کوئی معاملہ تھا، یہ بس بھیجا گیا تھا کہ افواہیں پھیلائی جائیں تاکہ مسلمان جو ہے وہ خوف و ہراس کا شکار ہو جائے۔ تو سیرت کی کتابوں میں بعض مورخین کی، بعض سیرت نگاروں کی، بعض تاریخ دانوں کی یہ ریسرچ بھی سامنے آتی ہے۔ اب مسلمانوں کے پاس دو چوائسز رہ گئی تھیں، یا تو وہ مدینہ میں بیٹھ کر ویٹ کریں کہ اگر واقعی یہاں پر قیصر قریب پہنچ جاتا ہے تو پھر مدینہ سے نکل کے اس کا مقابلہ کریں، تو یہ تو بالکل ڈیفینسو ٹیکٹک ہوتی، یا پھر ایک اوفینسو ٹیکٹک اپنائیں کہ مدینہ سے نکل جائیں اور پھر قیصر کو راستے میں انٹرسیپٹ کریں اور اس کو وہاں پر اس کے علاقوں کے قریب ماریں۔ اس میں ایک بڑا خطرہ بھی تھا کہ وہ اپنے علاقوں سے قریب تھا، اس کو پیچھے سے ہیلپ آنا زیادہ آسان تھی، اور مسلمانوں کے لیے پیچھے سے ہیلپ آنا مشکل تھی، کیونکہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ مسلمانوں نے کئی 100 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے، 800-900 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے مدینہ سے بہت دور جانا تھا۔ اچھا، چیلنجز بھی تھے اس زمانے میں، جیسا کہ میں نے آپ سے کہا کہ کئی چیلنجز تھے، بہت دور بھی جانا تھا، شدید گرمی بھی تھی، اور قحط سالی کا زمانہ بھی تھا، اور ہر طرف جو ہے وہ یہ بھی تھا کہ فصل وغیرہ پک رہی تھی، تو بہت سارے ایسے جو ہے حائل تھی چیزیں راستے میں جو لوگوں کے دلوں کو روک سکتی تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے معمول کے برخلاف تبوک کے لیے خاص انتظام نہیں کیا، کوئی رازداری نہیں کی، بلکہ بالکل اعلان کیا، صراحتاً بالکل اعلان کیا کہ بھئی دیکھیں، ہم نے تبوک کی طرف جانا ہے اور ہمارا ہدف جو ہے وہ تبوک ہے، اور ہم نے وہاں پر جا کے رومیوں کے ساتھ نبرد آزمائی کرنی ہے۔ اور اس کی جیسا میں نے آپ سے وجوہات پیش کی کہ آپ نے اس کو بالکل واضح رکھا کہ لوگوں کو پتہ ہو ہم نے کتنی دور جانا ہے، تو پیچھے ویسا ہی انتظام کریں، فصل پکنے کا وقت بھی آنے والا ہے، گرمی بھی شدید ہے، قحط سالی کا زمانہ بھی ہے، ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، لیکن دشمن کی تعداد بہت زیادہ ہے، تو اب کوئی کسی بھی غلط فہمی میں نہ رہے، تو اس لیے آپ نے بالکل اس کو اعلان کیا۔ اور آگے بھی تو صحابہ کرام ہیں نا، رضوان اللہ تعالی عنہم اجمعین، انہوں نے دنیا کی تھوڑی فکر کرنی ہے، جو منافقین ہیں ان کی تو بات ہی کوئی نہیں نا، انہوں نے تو ویسے بھی نہیں چلنا تھا۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لشکر کے تمام لوگوں کو جنگ کی تیاری کرنے کے لیے حکم دیا، اور انہیں صاف صاف بتا دیا کہ اس دفعہ ہماری حکومت روم سے ٹکر لینے کا ارادہ ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ارشادات پر پھر صحابہ کرام جو ہے انہوں نے بہت جانثاری کا ثبوت بھی دیا، تو ان کی جو جانثارانہ اعمال تھے ان کو انشاءاللہ تعالی ہم اگلے درس میں ڈسکس کریں گے، لیکن جو کچھ اور باتیں ہیں وہ میں آپ کے سامنے یہاں عرض کر دیتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جہاں صحابہ کرام کو کچھ کی تیاری کا حکم دیا، آپ نے ساتھ ہی مکے اور دوسرے عرب قبائل میں بھی آدمی بھیجے کہ وہ لوگ لشکر میں شریک ہوں، دوسری طرف آپ نے مالداروں کو توجہ دلائی کہ وہ اللہ کی راہ میں اپنا مال خرچ کرے، اور انہیں اسی کی تاکید بھی فرمائی۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا آخری غزوہ ہے جس میں آپ تشریف لے گئے، کیونکہ اس کے بعد پھر آپ کسی غزوے میں تشریف نہیں لے جا سکے، بلکہ چھوٹی مہمات میں صحابہ کرام کو فوجی دستوں میں مختلف مقامات پر بھیجتے رہے، یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہو گئی۔ تو یہ چند حالات و واقعات تھے، ایک پس منظر تھا مسجد ضرار کے سامنے آنے کا، اور جو حالات تھے جس کے اندر اب انہوں نے موو کرنا تھا۔ تو انشاءاللہ تعالی پھر اگلے درس میں ہماری کوشش یہ ہوگی کہ صحابہ کرام نے جو اس
غزوے میں بالکل دل کھول کے اللہ کی راہ میں جو لگایا اس کو صحابہ کے نام کے ساتھ ہم انشاءاللہ ان واقعات کو ڈسکس کریں گے، اور پھر انشاءاللہ تعالی باقی جو تفصیلات ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ ڈسکس کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ۔